डरपोक तो नहीं है ये? डरपोक तो बिल्कुल नहीं है। पंजाबी जब लड़ने पे आ जाएं तो आपके निशाने हैदर किसने सबसे ज़्यादा लिए हैं? ठीक है, ये ऑर्गेनाइज तरीके से फ़ौज में लड़ना और अपनी फ़ौज से लड़ना दो मुख्तलिफ बातें हैं। ठीक है, और फिर आई मीन आपको ये पता है कि अंग्रेज़ों को सबसे बड़ी शिकस्त इंडियन सॉइल पे पंजाबी फ़ौज ने दी है चिलियांवाला में जी, 1849 में। बिल्कुल, तो पंजाबी तो किसी सूरत में भी डरपोक नहीं, चाहे वो सिख थे या मुसलमान थे, ठीक वही है। नस्ल है। पीटीआई कहती है, इमरान खान साहब कहते हैं, एक तो उन्होंने इसको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहा, दूसरा एक पार्ट तक को तो मानते हैं कि जी ये जो एहतजाज है जो हमारे कोर कमांडर हाउस या जीएचयू के बाहर हुआ, उन्होंने कहा ये बिल्कुल जेन्युइन बनता था, ये अवाम का नेचुरल रिएक्शन था जो होना चाहिए था। और एक इसके बाद आपको पता है एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया वैसे भी पाकिस्तान में बड़ा ज़बरदस्त बिकता है। और अब इस वक्त आप भी आजकल देख रहे हैं सोशल मीडिया पर कि चल क्या रहा है। अब तो ये मेन स्ट्रीम मीडिया को की ख़बरों को, हालांकि ये सबसे अथेंटिक सोर्स कहलाता था, अब इस सोर्स को कॉम्प्रोमाइज़ तस्वुर किया जाता है। तो आप समझते हैं ये एहतजाज जितने भी लोग थे वो 2000-3000 जितनी भी आप बात करें, क्या ये पूरी पीटीआई थी? नहीं, क्या एक्चुअली देखें लोग तो बहुत कम थे ना एहतजाज पे। अगर ज़्यादा लोग आते तो शायद इनकलाब ही आ जाता। ओके, देखें लोग तो निकले नहीं, जो फैक्ट है। देखें जिस दिन खान साहब को गोली लगी थी ना, ठीक है, तो मैंने एहतजाज की कॉल दी एज जनरल सेक्रेटरी पंजाब कि ठीक है। फैसलाबाद में एहतजाज होगा और समुंदरी रोड पे होगा, यहाँ पे राणा साहब ठीक के है। घर के करीब, राइट। ठीक है, और टोटल 4-5 हज़ार लोग थे। तो मैंने ठीक कहा है। इससे बड़ा वाकया क्या हो सकता है कि खान साहब को गोली लग गई है। तो ठीक मैंने है। और फिर मैंने बाकी पंजाब की भी रिपोर्ट ली और मैं वापस आया। मैंने पार्टी को और खान साहब को कैटेगोरिकली बताया कि सर आपकी गोली लगने पे सिर्फ इतने कम लोग निकले हैं, तो लोग उसे उम्मीद ना रखें। ठीक है, और अभी तक आप देख रहे हैं कहाँ निकलते हैं लोग। सही, आपने कहीं देखे हैं कि वोट देने के लिए तैयार हैं। तो मेरा ख्याल है ये अच्छा है। हमें उस जो पंजाब स्पेशली ना, वो जो 1947 में जिस ट्रॉमा से गुजरा है ना, ठीक है। उसके बाद अब हम सेटल्ड होके लोग यहाँ के रहना चाहते हैं। दे डोंट वांट कत्लो गारत खून खराबा। डरपोक तो नहीं है ये? डरपोक तो बिल्कुल नहीं है। ठीक है, पंजाबी जब लड़ने पे आ जाएं तो आपके निशाने हैदर किसने सबसे ज़्यादा लिए हैं? ठीक है, तो ये ऑर्गेनाइज तरीके से फ़ौज में लड़ना और अपनी फ़ौज से लड़ना दो मुख्तलिफ बातें हैं। ठीक है, और फिर आई मीन आपको ये पता है कि अंग्रेज़ों को सबसे बड़ी शिकस्त इंडियन सॉइल पे पंजाबी फ़ौज ने दी है चिलियांवाला में जी, 1849 में। बिल्कुल, तो पंजाबी तो किसी सूरत में भी डरपोक नहीं, चाहे वो सिख थे या मुसलमान थे, ठीक वही है। नस्ल है। और थोड़ा उस वक्त देसी की तरफ से थोड़ा डालडा डुलडा नहीं शुरू हो एग्जैक्टली गया। कुछ भी नहीं होता। ये कि जब आप सिविलाइज हो जाते हैं ना, ठीक है, तो और एक सिविल मार्च, तो फिर आप सिविल मीन्स की तरफ जाते हैं। अंग्रेज़ों ने अपने कमेंट्स में लिखा है उन लोगों को ज़हनी तौर पर तैयार किया कि आप यार कोर्ट में जाएं तो ठीक क्यों है। कत्ल करते हैं, ठीक है। या आप अगर उनकी पंजाब सेटलमेंट अच्छा, जो रिपोर्ट प्रोटेस्ट पढ़ें। करने निकलते हैं उनके ऊपर ताकत का इस्तेमाल होता है या उनके घरों के अंदर क्रैकडाउन होते हैं, या उनकी फैमिलीज़ को कुछ अरसे के लिए गायब कर दिया जाता है, जिस तरीके से ये सब चीज़ें चल रही होती है, तो उस पर उनको वो क्या करें? देखिए एक्चुअली पंजाबियों को बात क्या ये करना है, चाहिए? देखिए नहीं होता ही है कि जब इस्टेब्लिशमेंट दुनिया में हर इस्टेब्लिश्ड मुल्क में होती है और उन्होंने एक सर्कल ड्रॉ किया होता है, उसके बाद ठीक है। चाहे अमेरिका में भी आप निकले ना तो आपको उठा के ले जाते हैं। ठीक है, ठीक है, हमारे साथ हुआ है। मेरे एक प्रोफेसर थे यूनिवर्सिटी में, प्रो फ़लस्तीन थे और वो इमाम मस्जिद भी थे, तो उनको 90s में अमेरिका वाले उठा के ले गए। ठीक है, ठीक है, तो ये तो हर जगह पे होता है। अब ये नहीं कह सकते कि कहीं पे नहीं होता। इस्टेब्लिशमेंट का तमाम स्टेट्स जो इस्टेब्लिश्ड होती हैं उनमें एक रोल होता है, ठीक लेकिन है, उन्होंने सर्कल ड्रॉ किया होता है कि इसके अंदर खेलना है आपने। ठीक जब आप है, उससे बाहर निकलने की कोशिश करते हैं तो फिर तो वो जो कुछ उन्होंने करना होता है करते हैं। अब ये क्या मामलात हैं, क्यों वो रोक रहे हैं पीटीआई को, ये एक ज़रा डीप टॉपिक है। इस पर ठीक उनका है। मैं नुमाइंदा नहीं हूँ, इसलिए मैं गुफ्तगू नहीं करना चाहता। हल यही है? नहीं, मेरा ख्याल है कि इससे बेहतर तरीके से हैंडल किया जा सकता था, लेकिन सिंस आई एम नॉट देम सो। फॉर इंस्टेंस, एक बीइंग अ देखिए, पाकिस्तानी, आप क्या समझते हैं कि इस सिचुएशन से एस्टेब्लिशमेंट को किस तरह निकालना चाहिए? फंस तो गए हैं सारे, ये तो बेसिकली यू आर वो कहते हैं ना कि बिटवीन डेवल एंड डीप सी, बिल्कुल ऐसे ही है। तो बुरी तरह फंस गए हैं। जी जी बिल्कुल, अगर शुरू में खान साहब से ये तावन करवाने में कामयाब हो जाते, ठीक है। क्योंकि खान साहब को जो रिमूव किया गया, ज़ाहिर है गवर्नमेंट तो हमारी वैसी बैसाखियों पे खड़ी थी ना, तो बाजवा साहब का यही ख्याल था कि वो बैसाखी हमने निकाल ली, न्यूट्रल हम हो गए, तो ये गिर गई गवर्नमेंट। ठीक तो है, खान साहब एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि वो गवर्नमेंट तो अगर आप एक एज न्यूट्रल ऑब्जर्वर देखें तो वो गवर्नमेंट कोई हमारी अपने जोर पे तो नहीं खड़ी थी ना। ठीक है, उसमें जो लोग हमारे साथ मिले हुए थे, चाहे वो बाप पार्टी थी या MQM थी या जो परवेज अलाई वगैरह थे, जो ठीक है। लोग भी थे, इस्टेब्लिशमेंट ने मिलाए थे ना। तो जब बिल्कुल, इस्टेब्लिशमेंट ने उनको कहा कि ठीक है बेशक साइड पे हो जाओ, तो वो हो गए। ठीक है, एज सिंपल एज दैट। तो ये आप इस चीज़ को एक्सेप्ट करके
اور آپ اگر بیٹھ جاتے اسمبلی میں, جو پارٹی کی 90% بلکہ 90 کا 99% ایم این ایز یہی چاہتے تھے, ٹھیک ہے, انکلوڈنگ شاہ محمود قریشی صاحب, کہ ہم اسمبلی میں بیٹھیں. آپ کو یاد ہوگا شاہ محمود صاحب کو لیڈر آف اپوزیشن بھی نامنیٹ کر دیا گیا تھا. بالکل. اس کے آئی ڈونٹ نو کس نے خان صاحب کو, دیکھیں آپ جب ایک پارٹی ڈیموکریٹک پارٹی ہے, اس کی پارلیمنٹری پارٹی مل کے یہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے اسمبلی میں بیٹھنا چاہیے, ٹھیک ہے, اور آپ پھر اس کو چینج کر دیتے ہیں, ڈکٹیٹر تو آپ ہوئے نا, ایموشنل بلیک میل کر صحیح لیتے. صحیح صحیح, تو انہوں نے یہ فیصلہ, یہ وہاں سے اس کی شروعات ہوئی. ٹھیک ہے, نہیں تو یہ سسٹم کے اندر رہ کے ہم کھیل سکتے تھے. کھیل سکتے تھے. جب آپ نے سسٹم کے باہر نکل کے کھیلنے کی کوشش کی, پھر اسٹیبلشمنٹ کے پاس تو ایک ہی چیز انہوں نے مارنا تھا آپ کو, اور اس سے یہ بڑھتا گیا. میرا خیال ہے اسٹیبلشمنٹ کو بھی کوئی اور طریقہ سوچنا چاہیے تھا, ٹھیک ہے, وہ اتنا کلینلی ہینڈل نہیں کر سکے جس طرح ماضی میں کرتے رہے. جی ہاں, اور اس میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ خان صاحب ریزیلینٹ ہے, نہیں وہ کلینلی ہینڈل ہوئے نہیں. تو یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی کیلکولیشن بھی تھوڑی خراب ہوئی یا غلط ہوئی. عمران خان صاحب ان کے لیے آؤٹ آف سلیبس تھے. جی جی بالکل, آؤٹ آف سلیبس تھے. یہ پہلے بھی ڈرتے تھے, اس لیے خان صاحب کو یہ پاور میں لانا نہیں چاہتے تھے. اچھا, بٹوین 2013 اور 18 ایک مجبوری کے تحت یہ انہوں نے گورنمنٹ خان صاحب کو دی. اگر شہباز شریف اس وقت مان جاتے تو شاید یہ پی ایم ہوتے اور ہم اپوزیشن میں ہوتے. اوکے اوکے. اچھا, ایک دو اور چیزیں بھی آپ سے پوچھنی ہیں. ہم نے دیکھا کہ جس نے بھی عمران خان صاحب کو چھوڑا, میں اس میں آپ کو نہیں شامل کر رہا کیونکہ آپ اپنی خوشی سے, آپ جس طریقے سے آپ نے ٹائم لائن بتائی اس سے اندازہ ہو رہا تھا کہ آپ آلریڈی اس قسم کی پالیٹکس سے بے اتنائی برت چکے تھے. جس نے بھی پی ٹی آئی چھوڑی وہ بندہ پھر نظر نہیں آیا, یہ ہم نے دیکھا. اس میں ہم نے پنجاب صفحے اول میں ہے, پھر ہم نے کے پی کے میں آپ چلے جائیں, خٹک صاحب کو, پرویز خٹک صاحب کو دیکھ لیں, محمود خان صاحب کو دیکھ لیں. اس طرح وہ جو ایک کچھ منہ چھپاتے ہوئے سے ہی آئی پی پی کی اس میٹنگ میں بیٹھے تھے. میں علی زیدی صاحب کی بات کروں, میں فواد چودھری کی بات کروں, یعنی اسٹیبلشمنٹ وہ کہتے ہیں اتنی بڑی پنوتی بن گئی ہے, آپ یہ کہیں. نہیں دیکھیں, ہوتا یہ ہے کہ آپ کی پولیٹیکل سپیس جو ہے نا وہ دو دھڑوں میں ہوتی ہے. پنجاب کی تو پالیٹکس ہمیشہ دو دھڑوں میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, نون کے جو لوگ ہیں اپنی جگہ پہ بیٹھے ہوئے تھے پہلے سے. ٹھیک ہے, ایک بندہ جس نے پی ٹی آئی چھوڑی ہے اس نے کدھر جانا ہے, یا وہ نون میں جائے گا, نیا دھڑا کریٹ نہیں ہو سکتا اتنے آرام سے. ٹھیک ہے, پی ٹی آئی بناتے بناتے بھی 20 سال لگ گئے تھے. ٹھیک ہے, پہلے پیپلز پارٹی اور نون کی پالیٹکس ہوتی تھی, اس کی سپیس خود زرداری صاحب نے سپیس دی تو پی ٹی آئی نے سپیس لی. بناتے بناتے کا لفظ استعمال کر رہے ہیں, بنتے بنتے نہیں بول رہے آپ. جی بناتے بناتے آبویسلی. اچھا, اور اسٹیبلشمنٹ کا بھی ہاتھ تھا اس میں بنانے میں. جی آبویسلی. اوکے ٹھیک ہے. اور اسٹیبلشمنٹ کا بھی ہاتھ تھا, اور پیپلز پارٹی کی اپنی بھی کمزوری تھی. زرداری صاحب کی جو پالیسیز تھیں وہ پنجاب میں نہیں پاپولر ہوئی. پنجاب میں دو دھڑے ہونے ضروری ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر نون کے خلاف پیپلز پارٹی کھڑی ہو جاتی, جب ہم نے یہ لانگ دھرنا شروع کیا نا 2014 میں, تو پرانے پیپلز پارٹی کے ورکر میرے بڑے جاننے والے تھے لاہور کے بھی, تو وہ لٹرلی روتے تھے کہ یہ کام تو ایسا کرنا سی, پی ٹی آئی کر رہی ہے. تو اس وقت زرداری صاحب اگر سٹینڈ لیتے نون کے خلاف, اور وہ جو انہوں نے 2008 سے لے کے 13 تک مفاہمت کی سیاست کے جی ہم کر رہے ہیں, وہ نہ کرتے تو شاید پیپلز پارٹی سپیس اتنی آسانی سے لوز ہی نہ کرتی. ٹھیک ہے, اور پھر پاپولر لیڈرشپ کا بھی پرابلم تھا بی بی کی ڈیتھ کے بعد. ٹھیک تو ہے, اسپیس خالی ہوئی, پی ٹی آئی نے وائڈ فل بھی کیا, اور کچھ لوگوں کو بھیج بھی دیا گیا پی ٹی آئی میں. ٹھیک ہے, یہ اب آ رہے ہیں تو اس طرف چلے. اچھا, ہم ایک چیز بڑا ایک دلیری والا عنصر اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دیکھ رہے ہیں, کیونکہ ہم نے 90s میں دیکھا چیزیں اسی طرح, بلکہ پچھلے کئی دہائیوں سے ہی اسٹیبلشمنٹ کا ایک فیکٹر رہا ہوا ہے, چاہے کوئی مانے یا نہ مانے, یہ انڈرسٹوڈ بات ہے. میں کہہ رہا ہے اور ہونا چاہیے. بھٹو صاحب لے لیں. اچھا, اگر میں یہ کہوں کہ ہونا چاہیے تو پھر, اور اس کو میں ڈیفینڈ بھی کروں. میں ابھی آپ سے اس پہ سوال بھی کر لیتے ہیں. بھٹو صاحب لے لیں, نواز شریف صاحب لے لیں, اب آپ نے عمران خان صاحب کا بھی بتا دیا. اگر یہ فیکٹر ہے تو اسٹیبلشمنٹ جب اپنی کنگز پارٹی بناتی ہے وہ اتنے برے طریقے سے فلاپ کیسے ہوتی ہے؟ میں آئی پی پی کی ایگزامپل فریش میں لے لیتا ہوں. ایون اس کے جو سربراہ تھے جہانگیر ترین صاحب, میں تو وہ فلیٹیس ہوٹل کے اجلاس اور وہ جو اے سی والی بسوں کے اندر سب کا کیری کر کے جانا آنا, یہ سب چیزیں اگر میں دیکھوں تو دو بندے ہوئے جو بی بی فارم 47 کے حوالے سے جانے جاتے ہیں, علیم خان صاحب اور اون چودھری. کیا وجہ ہے؟ یعنی پبلک نکال نہیں سکتی اسٹیبلشمنٹ, ووٹ نہیں ڈلوا سکتی اسٹیبلشمنٹ, تو پھر لوگ ان کے اس سرکل کے اندر رہنا کیوں پسند کرتے ہیں جب انہیں پتہ بھی ہے کہ ختم ہو جائیں گے؟ یہ تو انہوں نے اس دفعہ مینیج ٹھیک نہیں کیا. اچھا, یہ سپیس جو وہ ایکچولی تو پی ٹی آئی کی سپیس ان کو دینا چاہ رہے تھے نا, بالکل, لیکن ایونچولی وہ ایسے لوگوں کو, جہانگیر ترین کو انہوں نے سامنے رکھ دیا. جہانگیر ترین تو آلریڈی پی ٹی آئی چھوڑ چکے تھے, تو انہوں نے سپیس تو نون سے لینی تھی, پھر ووٹ بھی نون سے لینا تھا, ٹھیک ہے, آلریڈی وہ پی ٹی آئی کی کتابوں میں کاٹا تھا.
جن پی ٹی آئی کے لوگوں کو یہ زبردستی لے کے گئے عدم ہیں. اعتماد میں جہانگیر ترین نے کردار تو ادا کیا نا. سر جہانگیر ترین واز نیور لائکڈ ان پی ٹی آئی کے جو پاپولر ووٹ تھا نا اس میں کبھی وہ لائک. نہیں میں ووٹ کی بات نہیں کر میری رہا, ہر سنے نا وہ بڑے لائق, پارلیمنٹیرینز کی بات کر رہا نہیں وہ بڑے لائق آدمی تھے, اس میں تو کوئی شک نہیں, اور ہیں لائق آدمی اور ذہین بھی ہیں, رائٹ. لیکن وہ واز نیور اے پاپولر لیڈر, ٹھیک ہے. جب وہ پی ٹی آئی چھوڑ کے گئے تو آلریڈی لوگ ان کو پسند نہیں کرتے تھے.